रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह एक बार फिर ज़हनी आज़माइश रमज़ान स्पेशल लेकर हाजिर हैं। आज एक बार फिर चार इस्लामी भाई हमारे साथ हैं, मुख्तलिफ फील्ड से ताल्लुक़ है। कौन आए हैं आपको तारुफ भी करवाएंगे, मगर याद रहे आप भी दुनिया भर में जहाँ कहीं हैं हमारे साथ एज अ कॉन्टेस्टेंट, एज अ पार्टिसिपेंट यानी मुकाबले में ख़ुद भी शरीक हो सकते हैं। और उसका तरीका यह है कि ज़हनी आज़माइश क्विज़ एप्लीकेशन अगर आपने डाउनलोड नहीं की तो डाउनलोड कर लें। हर 12 घंटे बाद उसमें ऑनलाइन सवाल अपेयर होता है, नज़र आता है और उसका आपने जवाब देना है। 4 ऑप्शंस भी होते हैं, आपके नंबर्स बनते जाएंगे और एंड ऑफ माह रमज़ान जब ईद उल फितर की ट्रांसमिशन होगी तो इंशाल्लाह उसमें हम ऐलान करेंगे कि किन्होंने सबसे ज़्यादा नंबर लिए। और रोज़ाना एक सवाल सिलसिले के शुरू में करते हैं जिसका जवाब आपको सिलसिले के आखिर में देते हैं, और सिलसिले के आखिर में एक सवाल करते हैं जिसका जवाब सिलसिले के शुरू में देते हैं, और कुरान अंदाज़ी भी करते हैं। तो आइए चलते हैं नाजरीन, आपसे एक सवाल किया गया था, की गई कुरान अंदाज़ी। बड़ा खूबसूरत सवाल था कि मौला अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम का मज़ारे पुरअनवार कहाँ है। जवाब है नजफ़ अशरफ इराक। बहुत सारे जवाब दुरुस्त मिले, चंद नाम पढ़ देता हूँ जिन्होंने SMS के ज़रिए जवाब दिए। बिनते अब्दुल लतीफ़ चिश्तिया, बिनते रियाज टैक्सला, बिनते रहमत अली अत्तारिया, अताउल्ला अत्तारी मियाँ वाली, अब्दुल रऊफ़ डेरा इस्माइल ख़ान, उम्मे हुसैन अत्तारिया भावल नगर। एप्लीकेशन के ज़रिए जवाब आए अब्दुल जब्बार, शुएब, रियाजुद्दीन, शाहिद महमूद, मुईन ख़ान और बिनते जावेद। अब देखना यह है कि आज तोहफ़ा किनको जाता है। आज एप्लीकेशन वालों को तोहफ़ा जा रहा है जनाब, और रियाजुद्दीन साहब हैं, आपका नाम निकल आया है और नंबर आपका ID जो है वो 94853 94853 ये आपका इंशाल्लाह ID है। अपना एड्रेस भेजिए हमें SMS के ज़रिए तो आप तक आपका तोहफ़ा पहुंचाया जाएगा। नाज़रीन आज का सवाल क्या है, ये सवाल भी इंशाल्लाह आप स्क्रीन पर देखेंगे। क्वेश्चन ऑफ टुडेज सिलसिला, जबल अबू कुबैस पहाड़ किस शहर में है। जबल अबू कुबैस पहाड़ ये किस शहर में है, आपने उस शहर का नाम बताना है। और मैं सही बताऊं ये पहाड़ बड़ा ही तारीखी है। वन ऑफ द, हम कह सकते हैं कि दुनिया का सबसे कदीम, सबसे पहला पहाड़ जो था, और इसको बड़ी निस्बतें भी हासिल हैं। जबल अबू कुबैस को किस शहर में है आपने बताना है, और इंशाल्लाह सिलसिले के आखिर में हम कुरान अंदाज़ी भी करेंगे। अब चार इस्लामी हमारे साथ हैं, चारों से तारुफ लेते हैं, क्या करते हैं जानते हैं, और फिर सिलसिले को लेकर आगे चलते हैं। जी, मेरा नाम अब्दुल कादिर और मैं फैब्रिक का कारोबार है मेरा। माशाल्लाह कपड़े का कारोबार है अब्दुल कादिर भाई, आपको मरहबा कहते हैं सिलसिले में, जज़ाकल्लाह आप तशरीफ़ लाए। दूसरे भाई जी, मेरा नाम फरहान जीवानी कादरी अत्तारी है। मोबाइल फ़ोन बिज़नेस से भी मेरा वाबस्ता है और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री यानी बिल्डर्स एंड डेवलपर्स से भी वाबस्ता हूँ। चलें जरा फरहान भाई, आपकी आमद का भी बहुत शुक्रिया। मोबाइल इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखने वाले भाई भी आ गए हैं। तीसरे भाई जी, मोहम्मद अमजद छुटानी मेरा नाम है और मेरा ताल्लुक मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूशन से है। मेडिसिन के डिस्ट्रीब्यूशन से है। अमजद भाई आपका भी शुक्रिया अदा करते हैं, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। चौथे भाई जी, गुलाम हाशिम नूरानी मेरा नाम है और मैं फार्मास्यूटिकल डिस्ट्रीब्यूशन और डेवलपिंग का काम करता हूँ। माशाल्लाह। चले जनाब, दवाइयों का शोबे से भी ताल्लुक़ रखने वाले ताजरान आए हैं, कपड़े के कारोबारी भी हैं, मोबाइल इंडस्ट्री और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से भी है। फील्ड्स मुख्तलिफ है मगर सवाल सबसे इस्लामिक होंगे, और इंशाअल्लाह इन सब के साथ हम करेंगे ज़हनी आजमाइश। आइए देखते हैं आज का मुकाबला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल है। जनाब, इल्म नूर है, इश्क के बोल समझाइए मगर इशारों से मुकम्मल कीजिए, अल्फाज बनाइए, मदनी गुलदस्ता दुरुस्त कीजिए। 7 सेगमेंट्स हैं। आइए शुरू करते हैं पहला सेगमेंट जिसका नाम है इल्म नूर है। दुनिया भर में जहां कहीं हैं आप हमें कॉल्स भी कर सकते हैं। स्क्रीन पर आप नंबर भी देख रहे हैं, हम वक्तन फवक्तन आपकी कॉल्स भी सिलसिले में शामिल करेंगे। और अब हम चलते हैं अब्दुल कादिर भाई की तरफ। हुजूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का लिबास मुबारक किस कपड़े का होता था। क्या कमाल हो गया जनाब, फैब्रिक वाले आए हैं, कपड़े वाले आए हैं और उनसे सवाल ही कपड़े का हो गया है, और वो भी नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का लिबास किस कपड़े का होता था। जी, सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम का लिबास मुबारक सूती होता था और कभी कभी
ऊनी और रुई का लिबास भी ज़ेबतन फरमाया करते क्या बात है। नबी पाक अलैहिस्सलाम का ज्यादातर लिबास मुबारक सूती हुआ करता और ऊन और रुई का लिबास भी कभी कभी मेरे आका अलैहिस्सलाम ने ज़ेब तन फरमाया। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब, माशाअल्लाह। अब चलेंगे हम हमारे फरहान भाई की तरफ, और चूंकि मोबाइल भी एक बड़ी ज़बरदस्त ईजाद है और आज के दौर की एक बड़ी इनोवेशन है, और सवाल भी कुछ इसी तरह का है कि अखनूख, पहले तो बताएंगे किस नबी अलैहिस्सलाम का नाम है और उन्होंने कौन कौन से उलूम ईजाद किए थे। उखनूक हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का नाम है और उन्होंने इल्म रियाजी और इल्म नुजूम ईजाद फरमाए। जनाब इल्म नुजूम और इल्म रियाजी जो है हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने ईजाद फरमाया, और उखनूख नाम जो है वो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का नाम है। ये भी याद रहे कि आपका नाम इदरीस नहीं था, ये आपका लक़ब पड़ गया, लेकिन बहुत सारे लोग, अब बल्कि सारी दुनिया में उनको हज़रत इदरीस के नाम से जाना जाता है। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। सवाल करेंगे हम छुटानी साहब से कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद के लिए किस कदर रिस्क की दुआ फरमाई। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आल के लिए जो बकदरे ज़रूरत रिस्क की जो दुआ की है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी कि ए अल्लाह अज़्ज़ा वजल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल को इतना रिस्क अता फरमा जो बकदरे ज़रूरत हो। यानी नबी पाक की ये तमन्ना रहा करती, दुआ फरमाते थे कि बकदरे ज़रूरत मिले। बहुत ज़्यादा माल बाज़ औक़ात आजमाइश भी बन जाता है नाज़रीन, कुछ लोग बस माल ही की तमन्ना में जीते हैं। अल्लाह वो माल दे जो अल्लाह से करीब कर दे, उस माल से अल्लाह हम सबको बचाए कि माल तो आ जाए और बंदा रब से दूर हो जाए। जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब, माशाअल्लाह। जी गुलाम नूरानी भाई की तरफ चलेंगे। अकल बढ़ाने वाली 4 चीजें कौन सी हैं? अक्ल बढ़ाने वाली 4 चीज़ें मसवाक करना, अच्छे लोगों की सोहबत में बैठना और अपने इल्म पे अमल करना और अच्छे लोगों की सोहबत में रहना। ये तो हो गया, ये हो गया। कुछ बातों से बचना भी है, कुछ बुरी बातों से बचना, फजूल बातों से बचना। अगर अकल बढ़ाना चाहते हैं तो ये 4 चीजें गौर से सुन लें। पहले भी इसको हमने रिपीट किया था। मिसवाक करना, अच्छे लोगों की सोहबत में बैठना, नेक लोगों की, अपने इल्म पर अमल करना और फजूल बातों से बचना, ये अकल को बढ़ा देता है। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह। बड़ा ही जबरदस्त सवाल है, और यकीन करें इस सवाल को करते ही जिसको कहते हैं ना दिल के तार छिड़ गए हैं। अब्दुल कादिर भाई बताइए वो कौन सी मस्जिद है जिसमें जाकर कोई शख्स नमाज पढ़े तो उसे उम्रे का सवाब मिलता है? सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद है कि जो मस्जिद कुबा में नमाज पढ़े उसे उम्रे का सवाब मिलता है। क्या बात है। इस्लाम की सबसे पहली मस्जिद है और जब भी उधर जाके नमाज पढ़े उसे उम्रे का सवाब है। 2 रकात पर उम्रे का सवाब है। अल्लाह वो दिन फिर लाए कि मस्जिद कुबा बार बार जाना नसीब हो। जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब। बहुत सारे नाजरीन तो रमज़ान वहाँ करते थे और रोज़ाना सुबह ही गोया मस्जिद कुबा हाज़िरी होती थी। अल्लाह अकबर। जनाब सवाल करेंगे फरहान भाई से, वो कौन से मशहूर फरिश्ते हैं जो सिर्फ हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलाम के पास ही तशरीफ़ लाए? हज़रत इसराफिल अलैहिस्सलाम आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए और उससे पहले वो कभी किसी नबी की बारगाह में हाजिर नहीं हुए। जी जनाब, सैयदुना इसराफिल अलैहिस्सलाम ने सिर्फ प्यारे आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिरी दी, इससे पहले आप किसी नबी के पास तशरीफ नहीं लाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। चलें जनाब, अब चलेंगे हम अमजद भाई की तरफ। हुजूर अक़दस अलैहिस्सलाम, बल्कि सवाल ये है कि वो कौन सी 2 नमाजें हैं जिनको बाजमात पढ़ने से रात भर क़याम का सवाब मिलता है? जी, नमाज इशा और नमाज फजर। नमाज इशा और नमाज फजर बाजमात अदा करे, वो सारी रात इबादत करने वाले की मिसल है। पूरी रात उसे इबादत का सवाब मिलता है। मेरे वो नाजरीन जो रमज़ान में तो नमाजों का एहतमाम कर रहे हैं, इस बार नियत कर लें कि इंशाअल्लाह सारा साल नमाज पढ़ें और ज़हे नसीब बाजमात पढ़ें, फजर और इशा बाजमात पढ़ ले तो सारी रात इबादत का सवाब मिलता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। ऑनलाइन एप्लीकेशन वालों से भी गुजारिश है कि वो जवाब दे सकते हैं। अब ऑनलाइन कर दिया गया है सवाल, आप ऑनलाइन एप्लीकेशन पर जाकर जवाब दे सकते हैं। जनाब गुलाम नूरानी साहब से सवाल है कि माकूल तनख्वाह मिलने के बावजूद घरेलू अखराजात पूरे ना हो तो क्या करना चाहिए? किनात पसंदी से काम लेना चाहिए और जो महंगी चीज़ें वो दरमियानी कीमतों पर ख़रीदनी चाहिए और सब्र और शुक्र से जो है अपनी ज़िंदगी गुजारनी। कोई वजीफ़ा भी बताएंगे साथ?
باتیں تو آپ نے ساری کر دی، لیکن اس کے ساتھ کوئی پیسے پورے نہ ہوتے ہوں تو کوئی وظیفہ بھی کر لینا چاہیے، وہ آپ بتائیں گے؟ نماز چاشت کے بعد پڑھنے والا کوئی وظیفہ ہے؟ یا باسطو؟ جی جناب، 100 مرتبہ نماز چاشت کے بعد یا باسطو پڑھ لینا چاہیے جس کے اخراجات پورے نہ ہوتے ہوں، ٹھیک ہے؟ اور بڑا اچھا مشورہ بھی دیا کہ مہنگی چیزوں کی بجائے کچھ درمیانی چیزیں خریدا کریں، اپنے بجٹ کو کنٹرول کریں، اخراجات کو کنٹرول کریں، اور چاشت کی نماز کے بعد 100 مرتبہ یا باسطو پڑھ لیں۔ جواب یہ بھی درست دے دیا ہے جناب، ماشاءاللہ۔ سوال کریں گے عبد القادر بھائی سے، بچوں کو اپنے ساتھ کھانا کھلانے کے کیا فوائد ہیں؟ ماہرین کے مطابق 6 سال کی عمر تک کے بچوں کو اپنے ساتھ کھانا کھلانے سے ان کی صحت پر مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں، اور یہ سنت نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کیا کی ہے۔ بات ہے، 6 سال کی عمر کے بچے والدین کے ساتھ کھانا کھائیں تو بچوں کی صحت پر بھی پازیٹیو اثرات مرتب ہوتے ہیں، اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ نبی پاک کی سنت ہے، تو بچوں کو ساتھ بٹھا کر کھلائیں گے تو سنت کے مطابق بھی آپ کھلائیں گے، انشاءاللہ دعا بھی پڑھائیں گے، بسم اللہ کا بھی بتائیں گے، کھانا ضائع نہ ہو یہ بھی بتائیں گے، تو انشاءاللہ تربیت بھی ہوگی، برکت بھی ملے گی۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اچھا جناب فرحان بھائی بتائیے کہ علم حاصل کرنے کے لیے کون سا وقت اچھا ہے؟ حدیث شریف میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ صبح کے وقت علم حاصل کیا کرو، اور میں نے اپنے رب عز و جل سے یہ دعا فرمائی ہے کہ وہ صبح کے وقت میں میری امت کے لیے برکت فرما دے۔ سبحان اللہ، علم کے حصول کے لیے صبح کے وقت جاؤ، کیونکہ میں نے اپنے پروردگار سے یہ دعا کی ہے کہ وہ میری امت کے صبح کے کاموں میں برکت رکھے، تو صبح علم دین سیکھنا چاہیے۔ جواب درست دے دیا ہے جناب۔ جناب چلیں گے ہم امجد بھائی کی طرف۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ظاہری حیات میں کتنے جمعے ادا فرمائے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذاتی حیات میں 500 جمعے ادا کر۔ جناب 500 جمعے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ادا فرمائے، جواب یہ بھی درست دے دیا ہے۔ کتنی زبردست معلومات مل رہی ہے۔ غلام نورانی بھائی سے سوال ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کون سا سرما استعمال کیا کرتے تھے؟ ہمارے آقا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم عصمت سرما استعمال کرتے۔ کیا بات ہے، اس وقت سرما استعمال کیا کرتے، موقع ملے اور آسانی ہو اور مل جائے تو اس کو استعمال کرنا چاہیے سنت کی نیت سے۔ جواب یہ بھی درست دے دیا ہے۔ کیا بات ہے، چاروں اسلامی بھائیوں نے ابھی تک کوئی غلطی نہیں کی ہے، سارے سوالات کے جوابات درست دے دیے ہیں۔ اسکور بورڈ کی طرف جانا ہے، مگر پہلے کچھ کالز لیتے ہیں۔ آپ بھی کالز ہمیں کر سکتے ہیں، ہم زیادہ کال شامل کیا کریں گے، اور ہم ایک اور کام بھی کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ کل سے۔ پہلے تو میں آج کا بتا دیتا ہوں کہ آج مفتی صاحب تشریف نہیں لائیں گے، تو میری نیت ہے کہ ہم اینڈ آف سحری تک کنٹینیو رہوں گا میں انشاءاللہ، اور جیسے یہ سلسلہ ذہنی آزمائش ختم ہوگا، آج میں نے آپ کو شب قدر کے حوالے سے کچھ بتانا ہے، بڑی امپورٹنٹ باتیں ہیں، بڑا خوبصورت واقعہ بھی آپ کو سنانا ہے، اور اس کے بعد انشاءاللہ پھر دعا بھی ہوگی اور مناجات کی طرف بھی ہم جائیں گے۔ اور طاق راتوں میں خاص طور پہ 23ویں اور 25ویں شب ہم ذہنی آزمائش کوشش کریں گے کہ ہم 7, 8, 10 منٹ پہلے ختم کر دیا کریں گے، اور ہم آخر میں 3:50 پر انشاءاللہ ہم ایک دعا کریں گے۔ ناظرین ہمارے ساتھ شامل ہوں گے تاکہ جو طاق رات کا یہ خاص وقت ہے ہم سب مل کر اس دعا میں شامل ہوں۔ 27ویں شب تو امیر علیہ سنت دعا کریں گے انشاءاللہ، 26ویں اور 27ویں شب ذہنی آزمائش نہیں ہوگا، لیکن 23ویں اور 25ویں شب انشاءاللہ ہم ذہنی آزمائش کے اختتام پر اجتماعی طور پہ جتنے بھی ناظرین ہمارے ساتھ ہوں گے ہم انشاءاللہ دعا بھی کریں گے۔ تو بہرحال کالز لیتے ہیں ہمارے سلسلے میں۔ جی میرا نام محمد ابو بکر افضل تاری ہے، میں لاہور سے بات کر رہا ہوں۔ عبدالحبیب بھائی مجھے آپ کا پروگرام بہت اچھا لگتا ہے، میں نے سارے روزے رکھے ہیں، میرے لیے دعا کر دیں۔ ماشاءاللہ، اللہ پاک آپ کے تمام روزے قبول بھی فرمائے اور آپ کو آپ کے والدین کی آنکھوں کا نور بنائے۔ بہت شکریہ کال کرنے کا۔ ایک اور کال دیجیے۔ جائے حبیب بھائی، محمد عادل حمید اتاری بات کر رہا ہوں ڈیرہ اسماعیل خان سے۔ میری آپ سے ایک گزارش ہے کہ جو آپ اشاروں سے الفاظ کا کہتے ہیں تو وہ ہر کینڈیڈیٹ کو علیحدہ علیحدہ سے ایک اشارہ کر لیا کریں، کیونکہ بزر راؤنڈ سارے پروگرام میں صرف ایک ہی کافی ہے، اس سے سب کینڈیڈیٹس کو ایکول موقع ملے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ یہ ویسے آئیڈیا اچھا ہے ماشاءاللہ، اور میرا خیال ہے کہ اگر آج بھی اشاروں کا سیگمنٹ ہے تو آج سے ہی کر لیتے، چلیں آپ کی بات آج سے ہی مان لیتے ہیں کہ سب سے الگ الگ اشارہ کر لے اور بزر راؤنڈ آخر والا ہی رہنا چاہیے۔ چلے ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ ایک اور کال دیتے ہیں۔ میں لاہور سے بات کر رہا ہوں، میرا نام عثمان افضل تاری ہے، میری عمر 8 سال ہے۔ عبدالحبیب بھائی
मुझे आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है। मैंने सारे रोजे रखे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रखे। बहुत शुक्रिया आप सबकी कॉल्स का। कीप कॉलिंग, इंशाल्लाह हम थोड़ी देर बाद मजीद कॉल्स भी सिलसिले में शामिल करेंगे। आइए चलते हैं स्कोर बोर्ड की जानिब और फिर अगले राउंड की तरफ चलेंगे। जी चारों इस्लामी भाइयों के 6 नंबर हैं, गलती किसी ने नहीं की है। अगला राउंड बहुत खूबसूरत है क्योंकि उसमें प्यारे प्यारे नातिया अशार हैं। नाम है उस राउंड का इश्क के बोल। माशाल्लाह हमारे साथ आज बड़े ही प्यारे नात ख्वां आसिफ भाई आए हैं। बल्कि आज हमसे एक चाहने वाले पूछ भी रहे थे कि आसिफ भाई बड़े दिन में नहीं आए, तो चलें आज आसिफ भाई आ गए हैं। मरहबा कहते हैं। नातबीन से सुननी है और हमारे इस सेगमेंट में भी अशार तर्ज में सुनाएंगे। जी अब्दुल कादिर भाई। बुझ गई जिसके आगे सभी मशअलें, शम्मा वो लेके आया हमारा नबी। शम्मा वो लेकर आया हमारा नबी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। चलिए जनाब, फरहान भाई से सवाल है। जिसके तलवों का धोवन है आबे हयात, है वो जाने मसीहा हमारा नबी। क्या बात है वो जाने मसीहा हमारा नबी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जिसके तलवों का धोवन है आबे हयात, है वो जाने मसीहा हमारा नबी। वाह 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 वाह। आसिफ भाई 2-3 अशार इसी नात के हैं, हम इनसे पूछ लेते, फिर आप 2-3 एक साथ सुनाएंगे तो इंशाल्लाह और लुत्फ आएगा। अब चलेंगे हम अमजद भाई की तरफ और आपके लिए आसान शेर आ गया। अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी। दोनों जहानों का दूल्हा हमारा नबी। दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। जवाब दुरुस्त मान लेते हैं। जनाब गुलाम नूरानी भाई। सबसे औलाओ आला हमारा नबी, सबसे बाला व आला हमारा नबी। सबसे बालाओ आला हमारा नबी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सबसे औला हमारा नबी, हाँ, सबसे बाला हमारा नबी। जी अमजद भाई सवाल है आपसे। कौन देता, बल्कि आपकी बारी है ना फरहान भाई, सॉरी अब्दुल कादिर भाई। कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। देने वाला है सच्चा हमारा नबी। फरहान भाई से सवाल है। क्या खबर कितने तारे खिले छुप गए, पर न डूबे न डूबा हमारा नबी। पर ना डूबे न डूबा हमारा नबी। जवाब इन्होंने भी दुरुस्त दे दिया है। अमजद भाई। सारे अच्छों में अच्छा समझिए जिसे, सारे सारे अच्छों में अच्छा समझिए जिसे। सबसे अच्छा है उस अच्छों से अच्छा हमारा जी नबी। है उस अच्छे से अच्छा हमारा नबी। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। सारे ऊंचों में ऊंचा समझिए जिसे, है उस ऊंचे से ऊंचा हमारा नबी। क्या बात है जनाब। और कलाम भी कमाल लिखा आला हजरत ने, और सभी ने तकरीबन सही जवाब दिए। इनका जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त है माशाल्लाह। सारे ऊंचों से ऊंचा समझिए, सारे ऊंचों से ऊंचा समझिए जिसे, है उस ऊंचे से ऊंचा हमारा नबी। सबसे औला हमारा नबी। माशाल्लाह माशाल्लाह। जनाब चलते हैं और अब हम हमारे स्कोर बोर्ड को देखते हैं कि स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जी
جی دونوں طرف بلکہ چاروں اسلام بھائی بالکل برابر برابر جا رہے ہیں. اصل میں یہ رہتے بھی قریب ہیں اور لگتا ہے مل کر ہی آگے چلنا ہے. ابھی تک تو سب برابر نمبرز میں لے کے چل رہے ہیں, لیکن دیکھیں کہیں نہ کہیں تو نمبر میں فرق آئے گا اور لانا بھی پڑے گا ہمیں. اگلا سیگمنٹ ہے جس کا نام ہے سمجھائیے مگر اشاروں سے. اب سمجھائیے مگر اشاروں میں ویسے تو ہم بزر راؤنڈ کیا کرتے تھے, مگر ہم نے اس بار ہمارے ایک اچھا مشورہ آیا کہ سب کو موقع ملنا چاہیے, تو چاروں سے ہی الگ الگ اشارہ کر لیتا ہوں اور آپ کے پاس سیکنڈز 25 ہوں گے. اشارے کو آپ نے پہچاننا ہے اور اب آپ کے نصیب ہیں کہ آپ کو کون سا اشارہ آتا ہے. اور اگر کال ہے تو پہلے کال دے دیں, پھر انشاءاللہ اشاروں کی طرف چلتے ہیں. جی بیر بھائی تصور اختاری بول رہا ہوں قرآن سرائے عالمگیر سے. میری آپ کی پہلی ملاقات مدینہ پاک میں 2004 میں ہوئی تھی, تو دعا فرمائے کہ اللہ پاک مدینہ پاک میں دوبارہ حاضری نصیب فرمائے اور مدینہ اور مکہ کی رونقیں بحال فرمائے. دعائیں مغفرت کی التجا ہے. آمین. 2004 میں ہوئی تھی اور اللہ کرے 2020 میں بھی مدینہ پاک میں ملاقات ہو. رب کریم ہمیں بار بار سفر نصیب فرمائے. بہت شکریہ آپ کی کال کا. اور چلتے ہیں ہمارے عبد القادر بھائی کی طرف. آپ نے غور سے اشارہ دیکھنا ہے. ناظرین آپ بھی دیکھیں, اور اگر اچھا یوں کرتے ہیں ایک اور اس کو اور خوبصورت کر لیتے ہیں. 25 سیکنڈ میں اگر عبد القادر بھائی جواب نہیں دے سکے تو پھر آپ تینوں کے پاس موقع ہوگا. آپ بیل بجا کے جواب دینا چاہیں تو یہ نمبر بھی آپ لے سکتے ہیں, تاکہ آپ کسی کو زیادہ نمبر چاہیے تو وہ بھی لے سکتا ہے. چلیں اور آسان کر دیا میں نے. مدینے کے پھول. جی اب آپ جواب دے دیں. کیا فرما رہے ہیں آپ ایک دفعہ اشارہ پر صحیح کہا آپ نے. مدینے کے پھول. مدینے کے پھول جناب, جواب بالکل درست دے دیا ہے. کیا بات ہے, عبد القادر بھائی نے 2 نمبر لے لیے ہیں. فرحان بھائی کی باری ہے. پینے کی خوشبو کو اور کیا طریقہ ہوتا ہے, کیا کہتے ہیں اس کو؟ ویسے تو صحیح ہے لیکن خوشبو کے تو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں نا. میں کس خوشبو کی طرف اشارہ کر رہا ہوں؟ ہاں مدینے کا عطر جناب, جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. عطر مدینہ, بیسیکلی سوال یہ تھا. اچھا ہاں اب جو ہے تھوڑا سا غور کرنا ہوگا ہمارے امجد بھائی کو. کیا بتائیں؟ احرام اور چادر, امامہ اور چادر. امامہ اور چادر جناب, جواب بالکل درست دے دیا ہے. اس کا مطلب میں اشارے ٹھیک کر رہا ہوں. ٹھیک ہے چلیں. غلام نورانی بھائی. مدینہ شریف کی سواری. مدینے کا راستہ. مدینے میں کچھ آپ بڑے شوق سے کھاتے ہیں, بس آپ بتائیں وہ. چلے آپ. مدینے کے کبوتر. نہیں جناب, آپ کا جواب تو درست ہے. اب کوئی بیل بجا کے جواب دینا چاہے تو 2 نمبر لے سکتا ہے, لیکن پھر بیل بجائے گا تو صحیح غلط جواب نہیں دیا تو 2 نمبر مائنس بھی ہوں گے. اگر ہمت ہے تو 2 نمبر لے لیں. جی عبد القادر بھائی. مدینے کی مچھلی. مدینے کی مچھلی. میں نے یہ بھی اشارہ دے دیا تھا کہ مچھلی مدینے میں جا کے ویسے بھی ماشاءاللہ شوق سے کھائی جاتی ہے. عبد القادر بھائی نے 2 نمبر اور لے لیے جناب. چلیں یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا اور ماشاءاللہ بہت اچھے جوابات دیے اسلامی بھائیوں نے. اور اس سے پتہ ریئلائز کیا کرنا ہے, کیوں کیا ہم نے سیگمنٹ. اس کی ایک وجہ یہ بھی آپ اپنا ذہن بنا سکتے ہیں کہ کتنا مشکل ہے اشارے کرنا.
अल्लाह ने कितनी बड़ी नेमत दी है ज़बान हमें, हमें जो कहना है हम उसे एक्सप्रेस कर लेते हैं, जो कहना है बोल देते हैं। ये गूंगे जो होते होंगे, जो नहीं बोल सकते होंगे, कितने इशारे करते होंगे और लोग कितना उनका मजाक भी उड़ाते हैं, उनकी बात उनको समझाने में कितनी देर लगती। मैं तो एक लफ्ज़ कर रहा था और वो भी मशहूर अल्फाज थे, मदीने का इशारा हो गया तो आसान हो जाता था, लेकिन अगर किसी को ये बताना है कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मुझे फ़लाँ जगह जाना है, उसकी कोई बात नहीं समझता होगा, उसको कितना मुश्किल हो जाता होगा। हमें अल्लाह की नेमत ज़बान का शुक्र भी अदा करना चाहिए और इन दुखियारे मुसलमानों की मदद भी करनी चाहिए। नाज़रीन, एक बार फिर चलेंगे हमारे स्कोर बोर्ड की जानिब और देखेंगे स्कोर बोर्ड क्या बता रहा है। जी, अब्दुल कादिर भाई आगे हैं 14 नंबर से और अमजद भाई और फरहान भाई 12 नंबर पर हैं, गुलाम नूरानी भाई 10 नंबर पर हैं, मगर अभी बहुत सारे सेगमेंट्स बाकी हैं। एक और कॉल शामिल करते हैं। जी, ये फरमाइएगा कि ये बिजनेसमैन माशाल्लाह रोज ही आ रहे हैं ज़हनी आजमाइश स्पेशल में, तो क्या ये सारे दोस्त हैं आपके? इनकी सिलेक्शन किस तरह होती है ज़हनी आजमाइश में आने के हवाले से? देखिए, दोस्त तो सारे ही हैं अल्हम्दुलिल्लाह, इस हवाले से कि हमारे इस्लामी भाई हैं, लेकिन बहुत सौ को तो मैंने ज़िंदगी में पहली बार यहाँ मंच पे ही देखा। बेसिकली हमारी एक पूरी मजलिस बनी हुई है और हमने इस बार प्लान ये किया कि शुरू में तो हमने हमारे मुबल्लिगीन को बुलाया और अरकान शूरा को बुलाया, फिर ये डिसाइड हुआ कि क्यों ना इस बार एक नया तजुर्बा, वाकई ये नया तजुर्बा था। ये बड़ा रिस्क होता है कि किसी ऐसे शख्स को लाइव लाया जाए कि जिसने कभी ज़िंदगी में ऐसा प्रोग्राम ना किया हो। हमने एक तजर्बाती तौर पर 3-4 ताजरान बुलाए, लेकिन ये तजुर्बा बड़ा कामयाब रहा, हमें उसकी फीडबैक बड़ा अच्छा मिला। तो फिर हमने पूरा ज़हनी आजमाइश जो है वो मजलिस ताजरान जो हमारे ज़िम्मेदार हैं कराची के, उनके हवाले कर दिया, राब्ता बराए ताजरान के, कि अब आप 4 इस्लाम पे सेलेक्ट किया करें। तो मुझे भी एक दिन पहले पता चलता है कि कौन आ रहा है, मैं किसी की सिलेक्शन नहीं करता। अगर मुझे कोई रिक्वेस्ट भी करता है तो मैं उन्हीं को कह देता हूं, और वो खुद बता रहे हैं कि अब हमारे पास इतने नाम आ चुके हैं कि अब रह भी 4-5 सिलसिले गए हैं। तो मेरा उम्मीद है कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। एक और कॉल दे दें। मेरा नाम हिशाम है, मैं बहरीन से बात कर रहा हूँ। अब्दुल हबीब अंकल, आप मुझे मकामात मुक़द्दस क्यों नहीं दिखाते? हाँ, मकामात मुक़द्दस असल में बेटा काफ़ी सिलसिलों में चला, तो हमने कुछ थोड़ा चेंजिंग किया और ऑलमोस्ट जितने थे वो पूरे भी होने लगे थे। तो आपको देखना हो तो पीछे आप उसको अबू से कहेंगे तो वो आपको इंशाल्लाह इंटरनेट से निकाल के दिखा देंगे। एक और कॉल देते हैं। मेरा नाम अबिया खान शिखानी है, मेरी उम्र 7 साल है, मुझे आपका प्रोग्राम बहुत पसंद है। हबीब अंकल, आप मेरे पापा और दादा के लिए दुआ कीजिएगा, अल्लाह ताला उन्हें जन्नत में आला मकाम अता फरमाए। आमीन आमीन आमीन। अल्लाह पाक तमाम मरहूमीन को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम दे और हम सब की भी मगफिरत फरमाए। आइए नाजरीन, चलते हैं अगले सेगमेंट की तरफ, और जिसका नाम है मुकम्मल कीजिए। मुकम्मल कीजिए सेगमेंट में अल्फाज दिखाए जाएंगे चारों इस्लामी भाइयों को और इन्हें मुकम्मल करना होगा। 4 गलतियों की गुंजाइश भी होगी। पहली बारी अब्दुल कादिर भाई की है। बताइए वो कौन सा वर्ड है, वो कौन सा लफ्ज है जो उन्होंने मुकम्मल करना है। जी जी अब्दुल कादिर भाई। 25 सेकेंड है आपके पास। अलिफ आता है इसमें? बताइए क्या इसमें अलिफ आता है? अलिफ आता है। ये आता है? या, बताइए क्या या आता है? दो या आ गए जनाब। वर्ड को थोड़ा बड़ा कर दें ताकि इनको देखना और आसान हो जाए। जी, जीम। बताइए क्या जीम आता है? नून। वाह भाई वाह, जीम भी आ गया और अब नून भी आ गया। जुनेद बगदादी रहमतुल्लाह ताला अलैह। क्या ये सैयदुना जुनेद बगदादी रहमतुल्लाह ताला अलैह का नाम है? कमाल किया जनाब अब्दुल कादिर भाई ने, कोई गलती नहीं की है जनाब, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। फरहान भाई अब आपकी बारी है, आपने वर्ड पहचानना है, मुकम्मल करना है। बताइए वो कौन सा वर्ड है। जी, जी कुछ कहिए। बा आता है इसमें? बा, बताइए जनाब क्या इसमें बा आता है? जी बा आ गया जनाब।
क्या इसमें मीम आता है? बताइए क्या मीम आता है? मीम आ गया जनाब, क्या बात है। क्या ये मस्जिद कुबा है? ये तो आपको जवाब देना होगा कि ये मस्जिद कुबा है। जी, जवाब मस्जिद कुबा। मस्जिद कुबा, क्या बात है जनाब, बिल्कुल 2 वर्ड उन्होंने पहचाने और मस्जिद कुबा जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अमजद भाई की बारी है। अमजद भाई वर्ड पूरा कीजिए। आइन। आइन, बड़ी जबरदस्त तैयारी करके हैं, लगता है अल्फाज गिन के हैं, अलिफ वाव भी नहीं कहते, डायरेक्ट वर्ड कहते हैं आइन। मीम। एक मिनट, अच्छा आइन नहीं आता, ठीक है। मीम, ये पट्टी हटा दीजिएगा जरा जी। मीम आ गया। अलिफ। जी बताइए क्या अलिफ आता है? दो अलिफ आ गए हैं। बारह सेकंड रह गए। जीम। जीम, जीम नहीं आता। और गौर कीजिए। वैसे इतने बड़े वर्ड में या और वाव की ट्राई भी करनी चाहिए। या। जी देखिए भाई, या ना आए तो नाराज मत होइएगा, मुझे नहीं पता ये वर्ड क्या है, अभी तक तो कोई कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन या आ गया जनाब। अब बताइए, या अलिफ मीम अलिफ तो आ गया है। दस सेकंड रह गए हैं। कोई वर्ड कुछ तो कहिए। नून। जी नून आता है कि नहीं आता बताइए जनाब। दो नून आ गए हैं, अब तो आसान हो गया है। नून 2 बार आ गए हैं। ये तो कोई मशहूर किताब है जो मुझे लग रहा है। जी 3 सेकंड रह गए, तो वर्ड कह दें। अल्लाह जी। बा। बा, बा शायद आप कह चुके थे। अच्छा बा बताएं, बा आता है? बा भी नहीं आता। अब आखिरी 25 सेकंड हैं, आप या तो इसमें कोई वर्ड ऐड करवा दें या इस किताब का नाम बता दें। कोई एक वर्ड भी आप कह सकते हैं, हो सकता है वो लग जाए इसमें। सेकंड्स लगा दें। शीन। शीन नहीं जनाब, शीन भी इसमें नहीं आता। ये किताब फैज़ाने नमाज, बड़ी मशहूर किताब है, और ये फैज़ाने नमाज किताब। मिस्टेक हो गई, कोई बात नहीं, हो जाता है। गुलाम नूरानी भाई बताइए कौन सा वर्ड है जो आपने पूरा करना है? मीम। मीम, बताइए क्या मीम आता है? मीम नहीं आता। अलिफ वाव या में ट्राई करना चाहिए पहले। अलिफ। जी तीनों में से कोई एक वर्ड तो नॉर्मली होता है। जी बताइए क्या अलिफ आता है इसमें? जी अलिफ आ गया है। आइन। आइन, क्या आइन आता है जनाब? नहीं, आइन भी नहीं आता। काफ। काफ, क्या काफ आता है जनाब?
قاف بھی نہیں آتا. یہ کسی بزرگ کا نام ہے, ذرا یہ غور کریں. چلیں ایک اشارہ آپ کو دیا میں نے, غور کریں کہ کسی بزرگ کا نام کون سا ہو سکتا ہے, اس میں کوئی لفظ ایسا ہو جو ایک لفظ کہہ دیں کہ جو آپ کے ذہن میں نام آ رہا ہے وہ ہوگا تو. شین. کیا شین آتا ہے؟ جی شین آ گیا ہے. بے. با. کیا با آتا ہے بتائیے؟ بشر ہانی. بشر حافی. بشر حفیظ. کیا یہ حضرت بشر حافی رحمت اللہ تعالی علیہ کا نام ہے؟ بتائیے جناب. بڑے مشہور بزرگ ہیں, اللہ کے ولی. جناب جواب درست دے دیا ہے. چلیں یہ بھی سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا, اور اسی کا نام ذہنی آزمائش ہے. تھوڑا بہت ڈیفیکلٹ ضرور ہوتا ہے, لیکن ابھی بہت سارے سیگمنٹس باقی ہیں. ایک دو کال لیتے ہیں, پھر آصف بھائی ہمارے ساتھ ہیں, ان سے نعت بھی سنیں گے. آپ کی کالز بھی چلتی رہیں گی. جی کالز دیجیے گا. پیارے حاجی عبدالحبیب اتاری صاحب کی بارگاہ میں عرض ہے, دعوت اسلامی کی جو ڈونیشن نیڈ ہے سالانہ, وہ اس وقت ابھی کس پوزیشن میں پہنچ چکی ہے؟ اور دوسری عرض یہ ہے کہ حاجی صاحب کوئی آن لائن ڈونیشن آپ کا سیل, کوئی اپلیکیشن ایسی جس میں آن لائن جمع کرا سکتے ہیں, ایسی کوئی آسانی ہے؟ براہ کرم اس کے بارے میں رہنمائی فرما دیں. اگر کوئی اپنے موبائل سے کسی اپلیکیشن سے رقم جمع کروانا چاہے تو اس کا کیا طریقہ کار ہوگا؟ دیکھیں سچی بات تو یہ ہے کہ ڈونیشن تو چونکہ ہمارے مارکیٹیں بند ہیں, مسجدوں میں بھی اس طرح نمازیں نہیں ہو رہی ہیں. رمضان میں, شعبان میں مارکیٹوں سے ڈونیشن ہوتا تھا, ہمارے باکسز لگے ہوئے ہوتے تھے, مسجدوں کے باہر زبردست اسٹال لگتے تھے, بہت اچھا ڈونیشن ہم ان دنوں میں کر لیتے تھے. لیکن ساری سچویشن آپ کے سامنے ہے, تو ہم سب کو بھرپور ساتھ دینا چاہیے دعوت اسلامی کا, تاکہ یہ سارے کام جو ہیں دین کے یہ اسی طرح چلتے رہیں. البتہ آن لائن ڈونیشن دینے کا ایک بہترین طریقہ تو dawatIslami.net, یہ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ ہے. آپ وہاں جائیے تو ڈونیشن کا وہاں پر آپ کو آئیکن مل جائے گا. آپ اپنی بینک ڈیٹیلز سے پیسے ٹرانسفر کر سکتے ہیں, کریڈٹ کارڈ سے دے سکتے ہیں. ہمیں وہاں کال کر لیں گے تو ہمارے اسلام بھائی آ کے آپ سے لے لیں گے. بالکل اسی طرح کچھ موبائل کمپنیوں کے جیسے جیز کیش ہے, اس کے پاس کسی کے پاس جیز کیش کا اکاؤنٹ ہے تو اس سے بھی پیمنٹ وہ کر سکتا ہے, اور وقتاً فوقتاً مدنی چینل پر اس کے طریقے بھی بتائے جاتے ہیں. تو dawatIslami.net کے ڈونیشن کے جب آپ آئیکن پہ کلک کریں گے تو ساری تفصیل آپ کو وہاں سے مزید بھی بینکوں کی ڈیٹیل اور ساری ڈیٹیل مل جائیں گی کہ آپ آن لائن کیسے ڈونیٹ کر سکتے ہیں. ایک اور کال دیجیے گا. عبدالحبیب بھائی ماشاءاللہ آپ کا سلسلہ ذہنی آزمائش اور مدنی چینل کے دیگر تمام سلسلے ماشاءاللہ اپنی مثال آپ ہیں. کسی کو کسی سے کم تر یا برتر نہیں کہا جا سکتا, سب اپنا اپنا مقام رکھتے ہیں, اور اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے. بڑی مہربانی آپ کی اپریشیشن کا, آپ کی کال کا. ناظرین آصف بھائی ساتھ ہیں اور بڑی پیاری نعت پڑھتے ہیں, تو آصف بھائی آج ہمیں کوئی اچھی سی نعت سنائیں اور پھر انشاءاللہ ہم سلسلے کو لے کر آگے چلیں گے. جی صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد, دل پڑھیے صلی علی محمد. سیر گلشن کون دیکھے, دشت طیبہ چھوڑ کر, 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 سوئے جنت کون جائے, در تمہارا چھوڑ کر, سوئے جنت
कौन जाए, दर तुम्हारा छोड़ कर सूए जन्नत कौन जाए, सूए जन्नत कौन जाए, दर तुम्हारा छोड़ कर बेलिकाए यार उनको चैन आ जाता गर, बेलिकाए यार उनको चैन आ जाता गर, बार बार आते न यूं जिब्रील सिदरा छोड़ कर, बार बार आते न यूं जिब्रील सिदरा छोड़ कर सोए जन्नत कौन जाए, सोए जन्नत कौन जाए, दर तुम्हारा छोड़ कर बख्शवाना मुझसे आसी का रवा होगा किसे, बख्शवाना मुझसे आसी का रवा होगा किसे, किसके दामन या रसूल अल्लाह, छुपूंगा मल तुम्हारा छोड़ कर। मौलाना हसन रज़ा खान साहब लिखते हैं कि हुजूर मुझ जैसा आसी, मुझ जैसा नाफरमान जो बार बार खताएं करता रहा, बार बार जुर्म करता रहा, तौबा करता, नियत करता कि अब जुर्म नहीं करूंगा, फिर भी करता रहा, ऐसे मुजरिम को, ऐसे गुनाहगार को कौन बख्शवाएगा? हुजूर आपके सिवा कोई नहीं, फिर किसके दामन में छुपूं? दामन तुम्हारा छोड़कर हुजूर आपके सिवा कोई नहीं, और आपने ही हम सियाकारों की शफाअत करनी है। बख्शवाना मुझसे आसी का रवा होगा किसे, बख्शवाना मुझसे आसी का रवा होगा किसे, बख्शवाना मुझसे आसी का रवा होगा किसे, किसके दामन में छुपूं? या रसूल अल्लाह, आका किसके दामन में छुपूं? किसके दामन में छुपूंगा बल तुम्हारा छोड़ कर, किसके दामन में छुपूंगा बल तुम्हारा छोड़ कर, ऐसे जलवे पर करूं मैं लाखों हूरों को निसार, ऐसे जलवे पर करूं मैं लाखों हूरों को निसार, क्या गरज क्यों जा जन्नत को मदीना छोड़ कर, क्या गरज क्यों जा जन्नत, क्या गरज क्यों जा जन्नत को मदीना छोड़ कर,
اے مر کے جیتے ہیں جو ان کے در پہ در پہ جاتے ہیں. یقین کریں ناظرین، کمال کی بات کی. سیدی حسن رضا خان صاحب لکھتے ہیں کہ انسان مرا ہوا ہوتا ہے، مرجھایا ہوا ہوتا ہے، پریشان ہوتا ہے، بلکہ سچی بات یہ ہے کہ گر خوشی چاہیے تو مدینے چلو، زندگی چاہیے تو مدینے چلو، ساری مستی مدینے کی گلیوں میں ہے، کیف سارے کا سارا مدینے میں ہے. انسان جب مدینے پہنچتا ہے نا تو ایسا لگتا ہے زندگی مل گئی، حیات مل گئی، بخشش کا بہانہ بن گیا. مر کے جیتے ہیں، بندہ ادھر جاتا ہے تو ایسا لگتا ہے ایک زندگی مل گئی ہے. مر کے جیتے ہیں جو ان کے در پہ جاتے ہیں حسن. اور پوچھو اس سے جو مدینے سے واپس آتا ہے تو کیا فرماتے ہیں؟ مر کے جیتے ہیں جو ان کے در پہ جاتے ہیں حسن، جی کے مرتے ہیں جو آتے ہیں مدینہ چھوڑ کر. یقین کریں مدینے سے دور رہ کر زندگی اچھی نہیں ہے. کمال کی بات لکھی. اور اللہ ایسا ہی مدینے سے عشق عطا فرمائے کہ مدینہ منورہ سے جب دوری ہو تو بے چینی رہے، بے قراری رہے اور جانے کی تڑپ بڑھتی رہے. مر کے جیتے ہیں جو ان کے در پہ جاتے ہیں حسن. مر کے جیتے ہیں جو ان کے در پہ جاتے ہیں حسن. مرتے ہیں جو آتے ہیں مدینہ چھوڑ کر. جی کے مرتے ہیں جو آتے. جی کے مرتے ہیں جو آتے ہیں مدینہ چھوڑ کر. سیر گلشن کون دیکھے دشت طیبہ چھوڑ کر. سوئے جنت کون جائے در تمہارا در تمہارا چھوڑ کر. کیا بات ہے، کیا بات ہے. اور مدینے کی کیا بات ہے، ذکر مدینہ کی کیا بات ہے. آصف بھائی آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ اگر سحری وغیرہ کر کے واپس آ جائیں تو میں نے آپ سے ایک نعت اور سننی ہے سلسلے کے بعد. لمیاتی نذیرو کفی نظرین. اگر آپ فارغ ہو چکے ہیں تو یہیں رہیے گا انشاءاللہ، اس کے بھی چند اشعار ہم سنیں گے. ناظرین آئیے ایک بار پھر اسکور بورڈ دیکھ لیتے ہیں اور پھر انشاءاللہ اگلے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں. دور ہو باطن کی آئش نظر کو نور دے. 12 نمبر ہیں نورانی بھائی کے اور 14 نمبر ہیں فرحان بھائی کے، 16 ہیں عبد القادر بھائی کے اور امجد بھائی کے بھی غالباً 12 نمبر ہیں. جی اگلا سیگمنٹ ہے جس میں ایک بورڈ ہم نے لگا دیے ہیں، چاروں کے پاس میرا خیال ہے مارکرز بھی پہنچ چکے ہوں گے. تو چاروں اسلام میں اپنے بورڈز پر آ جائیں. آپ نے 5 ورڈز اس میں سے تلاش کرنے ہیں اور 5 ورڈز پورے کریں گے تو 5 نمبر ملیں گے، کم کریں گے تو کم نمبر ملیں گے. اپنے اپنے بورڈز پر پہنچ جائیں، کوئی ایک بورڈ سلیکٹ کر لیں. 1 منٹ کا ٹائم ہے، کسی کے بورڈ پر نظر نہیں کرنی، صرف اپنے بورڈ سے لکھنا ہے. تو یہ وہ الفاظ تلاش کرتے ہیں اور ہم آپ کی 1-2 کالز بھی لیتے ہیں، شامل کر لیتے ہیں. جی آپ شروع کریں. میرا نام محمد بلال حسین اتاری ہے اور میں کوٹلی کشمیر سے بات کر رہا ہوں. عبد الحبیب بھائی سے میرا یہ سوال ہے کہ اگر علم نور ہے، اگر اس سوال کے بعد کتاب کا نام بھی بتایا جائے تو مدینہ مدینہ ہو جائے گا. یعنی کس کتاب سے یہ سوال لیا گیا ہے؟ چلے ہماری مجلس نے آپ کی کال اچھی ہے ماشاءاللہ، اچھا مشورہ ہے، اور پڑھنا چاہتے ہوں گے آپ. چلیں آپ اگلی کال دیجیے گا. سب سے پہلے تو ابھی بطاری صاحب کو مبارکباد، ماشاءاللہ بہت اچھا سلسلہ کر رہے ہیں اور اخلاقی معلومات ہر طبقے میں ماشاءاللہ یہ پروگرام لوگ دیکھ رہے ہیں. اسپیشلی بزنس کمیونٹی اس پروگرام کو بہت ہی شوق سے دیکھ رہی ہے اور میری تجویز ہے کہ یہ رمضان کے بعد یہ سلسلہ جاری رکھا جائے کیونکہ اس سے لوگوں کو ان کی نالج میں بہت اضافہ ہو رہا ہے. چلے بہت شکریہ. بات یہ ہے کہ وہ مدینہ شریف میں
ہر ماشاءاللہ آخری عشاء مدینہ شریف میں گزارتے رہے اور اس مرتبہ کراچی میں تو ان کو ذرا مدینے کی کوئی ایک اچھا ایک خوبصورت سا واقعہ سنا دیں جس سے مدینے کی یاد تازہ ہو جائے. یقین کریں آپ، میں جتنا کوشش کرتا ہوں اپنے آپ کو، خیر مدینے کے غم سے تو دور نہیں ہونا چاہیے، لیکن تھوڑا سا مصروف رکھتا ہوں کہ وہ باتیں بے چین کر دیتی ہیں، بے کل کر دیتی ہیں، کیونکہ کبھی مجھے تو یاد نہیں پڑتا، بہت ٹائم ہو گیا کہ اس طرح بغیر مدینے کے رمضان گزرا ہو، تو وہاں کی تو ہر بات ہی نرالی ہے. بہرحال ان کا ٹائم پورا ہو گیا، پہلے ان کی طرف چلتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ رک جائیے بھائی، 1 منٹ پورا ہو گیا ہے. فرحان بھائی مارکر دیجیے گا، آپ ذرا سائڈ پہ ہو جائیں. آپ نے میقات بالکل ٹھیک ہے، اور یہ نمرہ یہ بھی بالکل ٹھیک کر لیا آپ نے ماشاءاللہ. نساء بھی ہو گیا، اور یہ کیا کیا ہے؟ سر تو نہیں ہے. اچھا 1 2 3 اور اجمیر 4 آپ کے درست ہو گئے ہیں. 5واں ورڈ تھا میقات، نصر، اجمیر، نساء اور نمر. نساء ہو گیا آپ کا، نصر آپ مس کر گئے ہیں، تو نصر ہوگا کہیں نہ کہیں. بہرحال آپ نے 4 کیے ہیں، تو ان کو 4 نمبر دیے جائیں فرحان بھائی کو. اچھا، اور جی 4 ان کے میں نے لکھ دیے ہیں. اچھا یہ انہوں نے غوث پاک، اچھا چلے یہ تو بالکل، ویسے غوث پاک میں ایچ آتا ہے، لیکن ہم نے یہ سوچا تھا کہ جو ورڈ آپ پہچان لیں گے وہ بھی ہم کر لیں گے. نمرہ 2، میقات 3، اجمیر 4، تو آپ کو بھی ہم چلے 4 نمبر دے رہے ہیں. غلام نورانی بھائی کو بھی 4 نمبر دے دیں. اچھا دیکھتے ہیں 5 کسی نے لیے کہ نہیں لیے. اچھا یہاں میقات، اجمیر اور یہ حارث کرنے کی کوشش کی گئی ہے، نہیں یہ درست نہیں ہے. نساء 3، نصر 4. اچھا پاک کر دیا ہے، ان کو بھی 4 نمبر دیا جائے. پاکستان کا شارٹ فارم پاک بھی کر دیا ہے. اچھا انہوں نے غوث پاک کو کرنے کی کوشش، لکھنے کی کوشش، اجمیر اور میقات. ہمارے امجد بھائی کو 3 نمبر ملیں گے، باقی سب کو 4 نمبر ملیں گے. اپنی جگہ پہنچیں. اچھا اب میں ڈھونڈوں بھائی کہ نصر کہاں تھا جو ان کو نہیں ملا، ہے بھی کہ نہیں؟ جی نصر یہ تھا، سورہ نصر ہے نا، یہ نصر تھا جو آپ لوگ مس کر گئے، سارے ہی تقریباً مس کر گئے. اور بہرحال لیکن پھر بھی بڑا اچھا رہا، 4 نمبر 3 بھائیوں نے حاصل کر لیے. تو انشاءاللہ اب ہم ایک بار پھر اسکور بورڈ کی طرف چلیں گے، ایک کال لیں گے، اور اس کے بعد جی مدینے کا واقعہ. سبحان اللہ. چلیں ذرا سلسلہ پہلے ختم کر لیں، اور میں آپ کے ساتھ ہی ہوں، تو انشاءاللہ اگر موقع ملا تو کچھ مدینے کی پیاری سی بات آپ سے کریں گے انشاءاللہ. اور آج شب قدر پر بھی میں نے کچھ بات چیت کرنی ہے آپ سے، کچھ مدری پھول ہم آپس میں شیئر کریں گے. ایک اور کال دیں اور پھر اسکور بورڈ دکھاتے ہیں. میرا نام محمد ریحان ابتاری جوہانسبرگ ساؤتھ افریقہ سے عرض گزار ہوں. پیارے عبدالحبیب انکل، آپ کا سلسلہ بہت اچھا ہے. آج میں آپ کے سلسلے میں ایک حدیث سنانا چاہتا ہوں. صوموا تصحوا، روزہ رکھو صحت مند ہو جاؤ گے. واہ واہ واہ، بڑی پیاری حدیث ہے. اور واقعی لوگ کب سمجھتے ہیں اس روزہ رکھنے سے بیمار ہو جائیں گے. حدیث میں تو یہ کہ روزہ رکھو صحت مند ہو جاؤ گے. تو روزہ رکھنے سے اب تو سائنس بھی کہتی ہے کہ امیون سسٹم بھی بڑھتا ہے، ہاضمہ بھی درست ہوتا ہے، باڈی کو بھی انرجی مل جاتی ہے کیونکہ تھوڑا سا ریسٹ ملتا ہے. تو بہرحال نبی پاک نے جو فرمایا حق فرمایا. بڑی پیاری کال کی ہمارے ساؤتھ افریقہ سے مدنی منڈے نے. ایک دوبارہ اسکور بورڈ دکھائیے. شفا کے راستے جناب اب چلیں گے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے مدنی گلدستہ. مدنی گلدستہ چاروں اسلامی بھائی غور سے دیکھیں گے کیونکہ اسی سے سوال ہوں گے، اور مدنی چینل کے ناظرین آپ بھی غور سے دیکھیں گے. آئیے چلتے ہیں مدنی گلدستے کی طرف. جی امیر علیہ سنت قرآن پاک کی سب سے بڑی اور چھوٹی سورت کے ساتھ ساتھ آیت بھی بتا دیجئے. سب سے چھوٹی بڑی سورت تو سورت البقرہ، اور چھوٹی سورت سورت الکوثر. آیت الکرسی بڑی مانی جاتی ہے. ایک اور آیت ہے جو آیت الکرسی سے بھی بڑی ہے، آیت مدائنت کہلاتی ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم، سورہ بقرہ میں ہے. اور سب سے چھوٹی آیت تو یاسین، حامیم اور اس طرح کے جو حروف مقطعات میں بھی کئی جگہ وہ پوری آیت ہوتی ہے. تو اب اس میں سب سے چھوٹی قاف. اصل میں فقط ایک لفظ والی کے اوپر تو کلام ہے علماء کا کہ صاد قاف وغیرہ. ویسے تو یہ آیت ہے بھی نہیں کیونکہ وہ پورا ملا کے ہے، قاف القرآن المجید. اس طرح تو سب سے چھوٹی آیت کس کو قرار دیں گے؟ یہ حروف کے اعتبار سے جی والعصر ہے، والفجر ہے، اس طرح کی جو آیتیں ہیں یہ چھوٹی آیتیں. ایک نہیں ہے جی، مختلف آیتیں جو سمجھو کہ ایک طرح سے حروف ان کے برابر ہیں. تو یہ چھوٹی حروف کے اعتبار سے
सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। बड़ी जनाब प्यारा सा मदनी गुलदस्ता और कुरान पाक के बारे में शानदार मालूमात भी थी, इंटरेस्टिंग मालूमात भी थी। आइए अब्दुल कादिर भाई से पूछते हैं, पहला सवाल देखते हैं कि उन्होंने मदनी गुलदस्ता कितने गौर से देखा है और इस सवाल का ये जवाब दे पाते हैं कि नहीं। दुरूद पाक पढ़ लें, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी, सवाल ये है कि कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत कौन सी है? सबसे बड़ी सूरत सूरह बकरा है। चलें जनाब, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। कुरान पाक की सबसे बड़ी आयत कौन सी सूरत में है? सूरतुल बकरा में इरशाद फरमाया। जी, बिल्कुल सही कह दिया जनाब, कुरान पाक की सबसे बड़ी आयत भी सूरह बकरा में ही मौजूद है। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। बताइए अमजद भाई, इस मदनी गुलदस्ते का टॉपिक क्या था? छोटी और बड़ी आयतें कुरान पाक की सबसे छोटी और बड़ी आयतें कौन सी हैं? कुरान पाक की सबसे छोटी और बड़ी सूरत, ये बेसिकली इसका टाइटल था। जवाब आपका दुरुस्त मान लेते हैं माशाल्लाह। सबसे बड़ी सूरत की तो बात हो गई। गुलाम रानी भाई आप बताएं, सबसे छोटी सूरत कुरान पाक की कौन सी है? सूरह कौसर। सूरह कौसर 30वें पारे में। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। क्या बात है जनाब, गौर से देखा मदनी गुलदस्ता। अब आखिरी सेगमेंट ही फैसला करेगा कि किसने आगे जाना है। चलते हैं आखिरी सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है दुरुस्त कीजिए। ये दुरुस्त कीजिए सेगमेंट में अब ये बजर राउंड होगा। अब्दुल कादिर भाई पहले आप बेल बजाएंगे, ठीक है? याद रहे जिसकी बेल जिसने बेल बजाई और गलत जवाब हुआ तो 2 नंबर माइनस हो जाएंगे। फरहान भाई बेल बजाएं और कुछ वर्ड्स दिखाए जाएंगे, अल्फाज आगे पीछे होंगे, गौर से देखना है। जब आप कंफर्म हो जाएं कि ये वही वर्ड है जो मैं समझ रहा हूं, फिर बेल बजाइएगा। जी अमजद भाई, और याद रहे कि चारों बेल साथ बजाएंगे, लेकिन उसके बाद भी बजनी एक ही की है, क्योंकि हमारा नैनो सेकंड से भी फर्क हुआ तो हमारा कंप्यूटर उसे पिक कर लेता है। बाकियों की लाइट नहीं बजेगी तो कंफ्यूज मत होइएगा कि आपका बटन खराब नहीं हो गया है, इसलिए मैंने पहले चेक करा दिया। आप भी चेक करवा दें, ठीक है? अब आपका हाथ रहे अपने बजर पर और स्क्रीन पर देखिए वर्ड। जब आप कंफर्म हो तो बेल बजाइए। जी, बेल बजाई है फरहान भाई ने। फरहान भाई बताइए क्या वर्ड है ये? क्या ये हजर अस्वद है? ये नहीं कहना, आपने कहना ये हजर अस्वद है, वो तो आपको बाद में बताएंगे। 2 नंबर। जी हाँ, ये हजर अस्वद है। ये कह रहे हैं ये हजर अस्वद है। बताइए क्या इनका जवाब दुरुस्त है? सही जवाब 2 नंबर दिलाएगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। क्या बात है जनाब, बड़ी जल्दी इन्होंने पिक किया है। अगले वर्ड की तरफ चलते हैं। अब बेल बजाइए अब्दुल कादिर भाई ने। अनमोल हीरे। क्या ये मकतबतुल मदीना का रिसाला अनमोल हीरे था? बताइए क्या ये लफ्ज है? जी जनाब, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। मुकाबला बड़े इंटरेस्टेड मरहले में दाखिल हो गया है। 2 सवाल बाकी हैं, कोई भी आगे बढ़ सकता है। बताइए आप तीसरा वर्ड कौन सा है? फिर बेल बजाइए फरहान भाई ने। जी, ये मिंबर रसूल है। क्या ये मिंबर रसूल लिखा हुआ है? जनाब जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। आखिरी वर्ड है, शायद मुकाबला पलट जाए। आइए देखते हैं ये लफ्ज कौन सा है। फिर फरहान भाई ने बेल बजा दी है। ये जख्मी सांप है। जख्मी सांप नहीं है ये, जख्मी सांप रिसाला है। सांप इधर आ गया तो सानू भी प्रॉब्लम हो जाएगी। ये हमारा एक बड़ा इंटरेस्टिंग रिसाला है, जख्मी सांप। जी जनाब, जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। और शायद मुझे ऐसा लगता है कि फरहान भाई आगे बढ़ गए हैं, मगर स्कोर बोर्ड बताएगा कि आज के मुकाबले के जो विनर हैं या आगे बढ़ने वाले कौन है। बताइए जनाब, स्कोर बोर्ड भी तरफ चलेंगे। एक कॉल अगर हो तो कॉल भी दे दें, नाजरीन को भी खुश कर देते हैं। My name is Aishakul from Victoria. I'm calling from Manchester. I like Chinese mice. Jazakallah for your call from Manchester, and keep calling and keep watching Madani channel. As Alhamdulillah, you know that we have English Madani channel also. You can watch our kids program and our other programs on English channel also. Jazakallah for your call. अगर एक और कॉल है तो दे दें और फिर स्कोर बोर्ड दिखा दें। हबीब अंकल, मेरा नाम फहाम मोहम्मद शकील है। मेरी उम्र 6 साल है। मेरे को आपका सिलसिला बहुत अच्छा लगता है। मेरी मम्मी पापा के लिए दुआ करें। अल्लाह आपके वालिदैन की मगफिरत फरमाए, खुश रखे, आबाद रखे आपकी पूरी फैमिली को। आइए देखते हैं फाइनल स्कोर बोर्ड। जी
जनाब 26 नंबर हैं फरहान भाई के, सिर्फ 2 नंबर के फ़र्क से फरहान भाई आगे निकल गए, डबल 12। 24 नंबर अब्दुल कादिर भाई के, 18 नंबर लिए नूरानी भाई ने, और 17 नंबर है हमारे अमजद भाई। आप चारों की आमद का बहुत शुक्रिया, चारों को बड़े प्यारे तबरुकात और तहफ़ मिलेंगे। नाजरीन अपना फीडबैक भी हमें ज़रूर दीजिएगा। आपका एक सवाल किया गया था, उसका जवाब मैं आपको देता हूँ, कुरानदाजी भी करता हूँ, क्योंकि आज तो मैं आपके साथ इख्तिताम सहर तक हूँ। आइए चलते हैं एक बहुत ही खूबसूरत सेगमेंट की तरफ। बात है कुछ खास। प्रोग्राम है ज़हनी आज़माइश रमजान स्पेशल और सेगमेंट है बात है कुछ खास। वी ऑल आर बोर्न विद द नोज। इंसान की नाक होती है और इसका काम क्या है? सांस लेना और सूंघना, यानी बुनियादी काम ये 2 हैं। सांस लेना, एक इंसान की नाक से 18,000 से 20,000 लीटर हवा गुजरती है रोजाना, डेली। सवाल यह है कि जिस हवा में हम सांस ले रहे हैं, क्या ये सेफ है, महफूज है? एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया की 95% आबादी जिस हवा में सांस ले रही है वो हवा खतरनाक है। और क्या है? ये है एयर पोल्यूशन, फजाई आलूदगी। वैसे ये जो दुनिया में लॉकडाउन हुआ और इंडस्ट्रीज, फैक्ट्रीज ये बंद हो गई, गाड़ियां सड़कों से गायब हो गई, काला धुआं निकलना बंद हुआ, तो नासा ग्लोबल मॉडलिंग एंड डेटा एसिमुलेशन प्रोजेक्ट की तरफ से ली गई तस्वीरें, जो सैटेलाइट इमेजेस हैं, उनके मुताबिक दुनिया में फजाई आलूदगी में बहुत कमी आई है। एयर पोल्यूशन इंसानी सेहत के लिए खतरनाक है, बिलखुसूस फेफड़ों के अमराज, खांसी, फेफड़ों का सही तरह काम ना करना, एज़मा जिसे अस्थमा कहा जाता है, ब्रोंकाइटिस और दीगर बीमारियां लग सकती हैं। बाहर जो फजाई आलूदगी होती है वो तो ये धुएं वगैरह से होती है, लेकिन इसकी एक खतरनाक फॉर्म वो इनडोर एयर पोल्यूशन यानी घर के अंदर आलूदगी भी है। और इसकी वजूहात क्या है? सबसे पहले कंबस्चन, यानी ये जो आग जलती है, लकड़ी की आग हो तो ज्यादा खतरनाक होती है, उससे कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड निकलती है। तंबाकू नोशी ये भी फजाई आलूदगी का सबब है, बिलखुसूस सिगरेट का पिछला हिस्सा जो तंबाकू नोशी के बाद फेंक दिया जाता है वो हर तरह की आलूदगी का बड़ा सबब है। घरों के अंदर अगर गंदगी मट्टी की सूरत में हो, कूड़ा पड़ा रहे, गटर, कालीन अगर सही तरह साफ ना हो, इनमें मट्टी फंस जाती है, मच्छर मार स्प्रे वगैरह किया जाए, ये सब फजाई आलूदगी, इनडोर एयर पोल्यूशन की एग्जाम्पल्स हैं। ये जो अक्सर हम शिकायत करते हैं कि बच्चे को खांसी लगी रहती है और नज़ला जुकाम जान नहीं छोड़ता, इसकी एक वजह ये भी हो सकती है। तो घरों को साफ रखें, ताज़ा हवा बिलखुसूस गर्मियों में ज़रूर उसकी क्रॉसिंग होनी चाहिए। बहुत पुरानी अशिया जो कि बैक्टीरिया और वायरस की बुनियादी वजह बन रही हैं, उन्हें इस्तेमाल ना किया जाए। कूड़ा मुनासिब अंदाज से ठिकाने लगाया जाए और ये ज़हन बनाया जाए कि मेरा घर हो, मोहल्ला हो, शहर, मुल्क, बल्कि पूरी दुनिया से हमने मिलकर आलूदगी कम करने की कोशिश करनी है। इंशाअल्लाह इस नियत से आपकी जिंदगी में भी नज़्म ज़ब्त, डिसिप्लिन आ जाएगा और ओवरऑल बहुत फायदा होगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मदनी चैनल के नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये सेगमेंट भी सुन लिया। एक सवाल आपसे किया गया था प्रोग्राम के शुरू में, उसका जवाब और उसकी पहले कुरानदाजी कर लेते हैं आज का सवाल, और फिर इंशाअल्लाह लैलतुल कद्र के बारे में कुछ जानेंगे। जबल अबू कुबैस पहाड़ किस शहर में है? जवाब है मक्का मुकर्रमा। उम्मे फैज़ान रावलपिंडी, तहसीन शहजाद कराची, तैयब जावेद इस्लामाबाद, मोहम्मद फ़हीम इसहाक कश्मीर, आसिफ झंग बिनते नासिर अत्तारिया गुजरावाला, बिनते अहमद रायवंड, मोहम्मद अनीस बिन मोहम्मद हनीफ कराची, बिनते अशफाक टेक्सला, उवैस रज़ा कादरी मीरपुर ख़ास, अब्दुल वाजिद बिन नूर अहमद हैदराबाद, इंजीनियर मोहम्मद साजिद हुसैन अत्तारी सैटेलाइट टाउन। ये इतने सारे नाम थे, इनमें से कुरानदाजी करने जा रहे हैं। और जनाब उवैस रज़ा कादरी मीरपुर ख़ास से आपका नाम निकल आया है। आप हमें जल्दी से एड्रेस दे दें तो इंशाल्लाह आप तक तोहफ़ा पहुंचा देंगे। आज का दूसरा सवाल जो आपने कल प्रोग्राम शुरू होने से पहले देना है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा का नाम क्या है? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा का नाम आपने बताना है, बड़ा मशहूर नाम है, बहुत अजीम खातून है। उम्मीद है कि आप जल्दी जल्दी बता देंगे और कल प्रोग्राम शुरू होने से पहले पहले आप हमें मैसेज कर सकते हैं। नाज़रीन, अब बात करते हैं
لیلۃ القدر کی. سبحان اللہ, کیا شاندار رات ہے. ذرا غور کیجئے کہ ایک رات کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے قرآن پاک کی پوری سورت کا نزول ہوتا ہے, اور سبحان اللہ اس کو سورہ قدر کہا جاتا ہے. اللہ پاک قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. ترجمہ کیا ہے؟ کنز ایمان کا ترجمہ, بے شک ہم نے اسے شب قدر میں اتارا, اور تم نے کیا جانا کیا شب قدر. شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر. اس میں فرشتے اور جبرائیل اترتے ہیں, اور اپنے رب کے حکم سے ہر کام کے لیے وہ سلامتی ہے صبح چمکنے تک. ناظرین, شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے. یہ کیلکولیشن کیوں ہے؟ 1000 مہینے کیوں فرمایا؟ اس کی علماء نے بہت ساری حکمتیں بیان کی, اور مفسرین ایک کمال کا واقعہ بھی بیان کرتے ہیں. مکاشفۃ القلوب میں امام محمد بن محمد غزالی علیہ رحمۃ اللہ الوالی نے ایک بڑی کمال کی حکایت بیان کی کہ بنی اسرائیل میں ایک بزرگ تھے جن کا نام حضرت شمعون رحمۃ اللہ تعالی علیہ. انہوں نے 1000 مہینے اس طرح عبادت کی کہ وہ رات کو قیام کرتے, دن کو روزہ بھی رکھتے, اور اللہ کی راہ میں جہاد بھی کرتے. بڑے طاقتور تھے, ان کو لوہے کی زنجیروں سے بھی باندھ دیا جاتا تو وہ اپنے ہاتھوں سے اسے آزاد کرا لیا کرتے. آپ کے جو دشمن تھے وہ بڑے پریشان تھے, جو غیر مسلم تھے, کہ کسی طرح ان کو گرفتار کیا جائے, ان کو جان سے معاذ اللہ مار دیا جائے, شہید کر دیا جائے, مگر آپ کسی کے قابو میں نہیں آتے تھے. اب باہم مشورہ کیا, اور انہوں نے انہی کی زوجہ کو لالچ دیا, اور مال کا لالچ دیا کہ کسی طرح وہ ہیلپ کرے آپ کو گرفتار کروانے میں. آپ کی زوجہ نے, بے وفا بیوی تھی, پیسوں کے لالچ میں آ گئی, آپ کو رسیوں سے باندھ دیا. صبح آپ اٹھے تو اپنے آپ کو رسیوں میں بندھا ہوا دیکھا, تو آپ نے اپنے ہاتھوں کو ہلایا, اللہ نے بڑی طاقت دی تھی, آپ ان رسیوں سے باہر آ گئے. پھر دوبارہ دوسرے دن اس عورت نے, بے وفا مکار عورت نے کہا حضور میں تو آپ کی طاقت چیک کر رہی تھی. بات رفع دفع ہو گئی. بے وفا بیوی نے دوسرے دن پھر طاق میں رہی اور آپ کو زنجیروں سے باندھ دیا. آپ نیند سے بیدار ہوئے, اپنے آپ کو زنجیروں سے بندھا ہوا دیکھا, پھر آپ نے ہاتھوں کو حرکت دی, زنجیریں بھی ٹوٹ گئیں. پھر اس بے وفا بیوی نے کہا حضور میں تو آپ کی طاقت کو چیک کر رہی تھی. اب آپ کی زبان سے ایک جملہ نکلا کہ اللہ نے مجھے بڑی طاقت دی ہے, یہ زنجیریں, یہ رسیاں مجھے قید نہیں کر سکتی, مگر میرے بال, گویا انہوں نے اشارہ دیا کہ بالوں میں کمزوری ہے. اور یہ بال گویا آپ کے لیے ایک ایسا معاملہ ہو سکتا ہے کہ جس سے آپ گویا آپ کی طاقت کمزور ہو سکتی ہے. آپ کے بال اس زمانے میں بہت لمبے تھے, آپ کی زوجہ نے آپ کو انہی کے بالوں سے باندھ دیا, آپ اس سے آزاد نہ ہو سکے. ان کفار نے آپ کو بڑی بے دردی کے ساتھ شہید کیا, آپ کے ہاتھ, پیر, ناک, کان وہ کاٹ دیے اور بڑی بے دردی کے ساتھ شہید کیا. اور آخر کار جب یہ سب کچھ ہوا تو ان بے ایمانوں پر اللہ کے قہر کی بجلی گری, آگ گری, اور وہ سب جل کر خاکستر بھی ہو گئے. آپ کی بیوی بھی اس میں ہلاک ہو گئی. اب یہ واقعہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب صحابہ کرام علیہ رضوان کو سنایا, اور صحابہ کرام نے جب یہ واقعہ سنا تو کیا کمال کا ذہن تھا ناظرین صحابہ کرام کا. دیکھیں نا, آپ نے بھی سنا یہ واقعہ, اگر ہمیں بھی کوئی ایسے یہ واقعہ سناتا ہم کہتے واقعی کمال کے بزرگ تھے, بڑی عبادت کی, بڑی قربانی کی. مگر صحابہ کرام کا جو ذہن کا لیول تھا کتنا آؤٹ سٹینڈنگ تھا کہ وہ کہتے ہیں حضور حضرت شمعون رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے تو 1000 مہینے عبادت کی, اور انہوں نے اللہ کی راہ میں جہاد بھی کیا, روزے بھی رکھے, ساری رات عبادت کی, اتنی طاقت بھی, اور پھر اتنی بے دردی سے شہید بھی ہوئے. حضور ہماری عمریں تو تھوڑی ہیں, ہم تو اتنی لمبی زندگی نہیں پاتے, 60-70 سال 75 سال آج کے دور میں بھی ایوریج لائف ہے. یعنی ہم نیکیوں میں پیچھے رہ گئے. صحابہ کرام کا مائنڈ سیٹ دیکھیں, سبحان اللہ. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ سنا تو آپ کا دل غمگین ہو گیا, اور قلب مصطفیٰ پر غم طاری ہو, یہ کب رب کو گوارا ہے. جبریل امین حاضر ہوئے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں, عرض کی کہ حضور, اور نبی پاک کی بارگاہ میں سورہ قدر لے کر حاضر ہوئے, اور فرمایا کہ اے حبیب آپ رنجیدہ نہ ہوں, آپ کی امت کو ہر سال اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایسی رات عطا فرما دی ہے, اگر وہ اس رات میں عبادت کریں گے تو حضرت شمعون رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی 1000 ماہ کی عبادت سے بڑھ جائیں گے. سبحان اللہ. یعنی گویا یہ نبی پاک کی خوشی کے لیے آپ کی امت کو یہ رات عطا کی گئی ہے. اور اب یہ رات کب ہے؟
احادیث میں مضمون ملتا ہے کہ اس کو رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں، آڈ نائٹس میں تلاش کرو، 21، 23، 25، 27 اور 29۔ تو اب یہ 5 راتیں بڑی اہم ہیں، ان میں سے کوئی ایک رات شب قدر ہے اور اس کے بڑے خوبصورت اقوال بھی ملتے ہیں، وہ بھی میں عرض کرتا ہوں۔ تو اب ہم نے ان 5 راتوں میں خوب عبادت کرنی ہے۔ 21ویں شب تو کل گزر گئی، آنے والی شب 23ویں شب ہے، پھر 25ویں، 27ویں اور 29ویں۔ انفارچونیٹلی بدقسمتی سے اس بار مسجدوں میں وہ رونقیں نہیں ہیں، تو بہت سارے لوگ مسجدوں میں صلاۃ التسبیح پڑھتے تھے، نوافل پڑھتے تھے، تلاوت کرتے تھے، مگر اس بار آپ نے اگر یہ نہیں بھی کر پا رہے تو اپنے گھر میں اہتمام کریں اور زیادہ سے زیادہ عبادت کریں۔ ایک مشورہ اور بھی بڑا اچھا ملا تھا کہ ہر طاق رات میں کچھ نہ کچھ خیرات کریں، کچھ نہ کچھ صدقہ دیں۔ 5 میں سے کوئی ایک رات تو طاق رات ہوگی، شب قدر ہوگی، تو انشاءاللہ اگر شب قدر میں صدقہ کر دیا تو 1000 مہینوں سے زیادہ افضل رات ہوگی، تو صدقے کا ثواب بھی بڑھ جائے گا۔ نوافل ہر رات میں پڑھیں، زہ نصیب تلاوت قرآن ہر رات میں کریں، زیادہ سے زیادہ سورہ یاسین پڑھ لیں، سورہ قدر کی تلاوت کریں، اور جتنا قرآن پڑھ سکتے ہیں پڑھیں، اور پھر نوافل زیادہ پڑھیں، تو انشاءاللہ جو بھی 5 میں سے رات شب قدر ہوگی اس کی ہمیں برکت مل جائے گی۔ علامات، کچھ نشانیاں بھی بتائی گئیں کہ شب قدر کی نشانیاں کیا ہیں۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے شب قدر کے بارے میں جب سوال کیا گیا تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ شب قدر کو رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو، اور پھر فرمایا اس رات میں، حدیث پاک کا خلاصہ ہے کہ یہ مبارک شب کھلی ہوئی، روشن اور بالکل صاف و شفاف ہوتی ہے، کلاؤڈی ویدر نہیں ہوتا، بادل زیادہ نہیں ہوتے، صاف شفاف آسمان ہوگا جو بھی شب قدر کی رات ہوگی۔ اس میں نہ زیادہ گرمی ہوتی ہے نہ زیادہ سردی، یہ رات معتدل ہوتی ہے، یعنی ٹھنڈ اور گرمی زیادہ نہیں ہوتی، ماڈریٹ نائٹ ہوتی ہے۔ چاند کھلا ہوا ہوتا ہے، اس پوری رات میں شیاطین کو آسمان سے ستارے نہیں مارے جاتے، اور اس رات کے گزرنے کے بعد جو سورج طلوع ہوتا ہے، اللہ عز و جل نے اس دن طلوع آفتاب کے ساتھ شیطان کو نکلنے سے روک دیا ہے۔ وہ سورج ایسا طلوع ہوتا ہے جیسے 14ویں رات کا چاند ہوتا ہے نا، شعائیں نہیں ہوتی اس کے ساتھ، ایزی دیکھنا آسان ہوتا ہے۔ تو یہ کچھ علامتیں ہیں جو نیک لوگوں پر ظاہر بھی کر دی جاتی ہیں، اور ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ساری ہی طاق راتوں میں خوب عبادت کریں۔ بہرحال مختلف اقوال ملتے، ایک بڑا انٹرسٹنگ کال بتا کر پھر ہم کلام کی طرف بھی چلیں گے۔ اگر آپ کی کوئی کال بھی ہوئی تو انشاءاللہ وہ بھی اگر موقع ملا تو لیں گے۔ ایک بڑا پیارا کال ہے شیخ ابو الحسن شاذلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا۔ آپ فرماتے ہیں، ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ جب سے وہ بالغ ہوئے، فرماتے میں نے شب قدر کو پایا ہے اور اپنا ایک تجربہ شیئر کیا۔ آپ فرماتے ہیں کہ جب کبھی اتوار یا بدھ کو پہلا روزہ ہوا تو 29ویں شب، اگر پیر کو پہلا روزہ ہوا تو 21ویں شب، اگر پہلا روزہ منگل یا جمعہ کو ہوا تو 27ویں شب، اگر پہلا روزہ جمعرات کو ہوا تو 25ویں شب، اور اگر پہلا روزہ ہفتے کو ہوا تو میں نے 23ویں شب میں شب قدر کو پایا۔ تو اس سال پاکستان اور دنیا کے کئی ملکوں میں ہفتے کو پہلا روزہ ہوا تھا، if I'm not wrong، مجھے جو یاد آ رہا ہے، تو 23ویں شب جو ہے یہ بڑی اہم ہے، اور کل 23ویں شب ہے۔ تو بہرحال میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ساری ہی طاق راتوں میں عبادت کرنی ہے، اور اکثر علماء کا کہنا یہی ہے کہ 27ویں شب شب قدر ہے۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی یہی فرماتے ہیں کہ 27ویں شب شب قدر ہے، اور شب قدر کی طرف ایک اشارہ بھی بڑا پیارا قرآن میں ملتا ہے۔ یہ سورہ قدر جو ہے نا، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، اس میں 3 بار لیلۃ القدر آیا ہے، اور لیلۃ القدر میں 9 حروف ہیں، 9 کو ملٹیپلائی بائی 3 کریں تو 27 بنتا ہے۔ تو یہ 27ویں شب کی طرف علماء کہتے ہیں اشارہ ہے۔ تو بہرحال اللہ پاک مجھے اور آپ کو شب قدر نصیب فرمائے، ان راتوں میں خوب عبادت کرنا نصیب فرمائے، اور بڑی پیاری دعا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو تعلیم فرمائی۔ ترمذی کی حدیث ہے کہ بی بی عائشہ نے عرض کی کہ حضور اگر میں شب قدر کا مجھے علم ہو جائے تو میں کیا پڑھوں؟ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی۔ یہ دعا خوب پڑھیں ناظرین، تمام طاق راتوں میں پڑھیں، پوری تسبیح کم از کم پڑھ لیں، اور اس کا معنی بھی ذہن میں رکھیں۔ دعا کیا ہے؟ اے اللہ، بے شک تو معاف فرمانے والا ہے اور معافی دینا پسند کرتا ہے، لہٰذا مجھے معاف کر دے،
اتنی پیاری دعا ہے, یہ ہم نے پڑھنی ہے. اللہ کریم ہم سب کو عبادت کا ذوق عطا فرمائے. آخری اشرا ہے, خوب اللہ کو راضی کرنا نصیب فرمائے. میں اس کتاب سے یہ سب باتیں بیان کر رہا تھا, فیضان رمضان, بڑی پیاری کتاب ہے. اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں dawatIslami.net سے. ابھی چونکہ رمضان میں لیلۃ القدر کے ابواب بھی ہم نے پڑھنے ہیں, اس میں فطرے کا بھی باب ہے, عید الفطر کے بھی مسائل ہیں, ہر گھر کی ضرورت ہے. ڈاؤن لوڈ کرنا چاہیں تو dawatIslami.net سے ڈاؤن لوڈ کر لیں, اور پرچیز کرنا چاہیں تو مکتبۃ المدینہ کے نمبر پر کال کر کے آپ حاصل بھی کر سکتے ہیں. وقت تھوڑا ہی رہ گیا ہے, لیکن 2-3 اشعار بڑا ہی پیارا پڑھتے ہیں ہمارے آصف بھائی, پھر انشاءاللہ آخر میں مناجات کی طرف ہم چلے جائیں گے. جی صلو علی الحبیب صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لم یاتی نظیرک فی نظر لم یاتی نظیرک فی نظر لم یاتی نظیرک فی نظر لم یاتی نظیرک نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا مثل تو نہ شد پیدا جانا جگ راج کو تاج تورے سر جگ راج کو تاج تورے سر ہے تجھ کو شاہ دو سرا جانا ہے تجھ کو شاہ دو سرا جانا ہے تجھ کو شاہ دو سرا جانا ہے تجھ کو شاہ دو سرا جانا. ویسے تو اس کلام پر بہت کچھ کلام کیا جا سکتا ہے, مگر اس وقت ہم جس کیفیت میں ہیں, البحر علا والموج طغا, حضور سمندر جو ہے اس میں طوفان آیا ہوا ہے اور اس کی موجیں بھی بہت بڑی بڑی ہیں, اور حضور میری جو نیا ہے وہ منجدھار میں ہے, طوفان میں گھر گئی ہے. من بے کسو طوفان ہوش ربا, میری جو کشتی ہے وہ طوفان میں ہے اور میں اکیلا بے کس ہوں. حضور آپ کرم کریں گے تو نیا پار لگ جائے گی. اس وقت کرونا وائرس کی وجہ سے اور دیگر بہت سارے مسائل میں لوگ گرفتار ہیں. آئیے آج رات کی اس آخری پہر میں نبی پاک کی بارگاہ میں عرض کر لیں کہ حضور اپنے کرم سے ہماری نیا پار لگا دینا. البحر موجود دھار میں ہوں بگڑی ہے ہاں میں دھار میں ہوں بگڑی ہے ہاں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ موری نیا پار لگا جانا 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 موری نیا پار لگا جانا. اب گزارش ہے کہ مناجات کے کچھ اشعار انشاءاللہ امید ہے کچھ دیر میں امیر اہل سنت کی جلوہ گری بھی ہوگی, تو کچھ مناجات کے اشعار کی طرف چلتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین.
गुनाहों की नूसत बढ़ रही है, दम बदम मौला गुनाहों की नूसत बढ़ रही है, दम बदम मौला गुनाहों की नूसत बढ़ रही है, दम बदम मौला गुनाहों की नूसत बढ़ रही है, दम बदम मौला गुनाहों की अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन या रब्बल मुस्तफ़ा जल्ल जलालुहु वसल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तेरे करोड़ हा करोड़ शुक्र कि तूने 1441 हिजरी के माह रमज़ानुल मुबारक के 22वें रोज़े की सहरी की सआदत बख्शी। अल्लाह सहरी ख़त्म हुई, मौला करीम सहरी के बाद पता चला है कि कबूलियत दुआ का वक्त होता है। मौला तेरी बारगाह में दुआ के लिए हाथ उठाए हैं जितने भी मुसलमान दुआ में शरीक हैं, अल्लाह इन सब को बेहिसाब बख्श दे। इलाहुल आलमीन जो मुसलमान शरीक ना हो सके उन्हें भी बेहिसाब बख्श दे। परवरदिगार सारी उम्मत की मग़फ़िरत फरमा। इलाहुल आलमीन हमें गुनाहों से बेजार कर दे और नेकियों में हमारा दिल लगा दे। परवरदिगार हम नेक बनना चाहते हैं मगर नफ्स व शैतान आड़े आते हैं। इलाहुल आलमीन हमारा दिल हकीकी मानों में अपनी तरफ माइल फरमा दे, अपनी और अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत हमारे दिलों में डाल दे। इलाहुल आलमीन हर वक्त ज़बान तेरे ज़िक्र से तर रहे, दिमाग तेरी याद में मगन रहे, दिल तेरी याद से मामूर रहे। इलाहुल आलमीन गुनाहों भरे वसवसों से जान छूट जाए, गुनाहों की लज्जतें ख़त्म हो जाएं, गुनाह करने को दिल ही ना करे, नेकियों की लज्जतों में हम खो जाएं। परवरदिगार गुनाहों ने हमारी कमर तोड़ दी। मौला करीम तौबा करते हैं फिर गुनाहों में पड़ जाते हैं। इलाहुल आलमीन हमें सच्ची तौबा नसीब कर दे कि हम गुनाहों की तरफ आँख उठाकर भी ना देखें। परवरदिगार हमारे ऐबों को छुपा, दुनिया में भी छुपा, क़यामत के रोज़ भी ऐबों पर पर्दा डाले रहना। इलाहुल आलमीन हमारी मुश्किलें आसान हो, हमारे घर अमन के गेवारे बने, हमारा बच्चा बच्चा नमाजी और सुन्नतों का आदी बने। मौला करीम कोरोना वायरस की आफत दुनिया से दफ़ा हो जाए। या अल्लाह कोरोना वायरस के मरीज़ और दीगर जो मरीज़ हैं शिफा याब हों। परवरदिगार न जाने कितने मुसलमान इस वक्त हाथ उठाए, बड़ी उम्मीद लगाए दुआ में शरीक होंगे। इनमें विचारों में हो सकता है कैंसर के मरीज़ भी हों, टीबी के मरीज़ भी हों। इलाहुल आलमीन ब्लड प्रेशर हाई, किसी का लो, कोई शुगर के मरीज़ बेचारे, किसी के गुर्दे फेल तो किसी का दिल का मरज़, कई दिल के दौरे बेचारों को पड़ चुके होंगे। या अल्लाह हमारे इन मरीजों पर रहमत की नज़र फरमा। या अल्लाह बेचारों को शिफाए कामिला अता फरमा।
یا اللہ نہ جانے کتنے بے روزگار بھی اس وقت دست بدعا ہوں گے، حلال اور آسان روزی عطا فرما، بے اولادوں کو نیک اولاد بعافیت بغیر آپریشن کے عنایت فرما، سب کی جائز مرادوں پر کرم کی نظر فرما۔ اذان کا احترام کرتے ہوئے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی جواب محمد۔ دیجیے اور ڈھیروں نیکیاں کمائیں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر اللہ اکبر لا إله إلا الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته
وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم. مدینے کی طرف پھر کب روانہ قافلہ ہوگا. مدینے کی طرف پھر کب روانہ قافلہ ہوگا. مجھے اذن مدینہ کب میرے آقا عطا ہوگا. مجھے اذن مدینہ کب میرے آقا عطا ہوگا. مجھے اذن مدینہ کب میرے آقا ہوگا. یقیناً روز محشر صرف اسی سے خوش خدا ہوگا. یقیناً روز محشر خوش صرف اسی سے خوش خدا ہوگا. دنیا میں جس نے مصطفیٰ کو خوش کیا ہوگا. دنیا میں جس نے مصطفیٰ کو خوش کیا ہوگا. کوئی ہفتہ نہ کوئی دن کوئی گھنٹہ تو کیا افسوس. کوئی ہفتہ نہ کوئی دن کوئی گھنٹہ تو کیا افسوس. کوئی لمحہ بھی اس یاد سے نہیں خالی گیا ہوگا. کوئی لمحہ بھی اس یاد سے نہیں خالی گیا ہوگا. مجھے اذن آقا مجھے اذن مدینہ کب میرے آقا ہوگا. نہیں جاتی گناہوں کی عادت نہیں جاتی.
وقت نیکوں پہ ہوگا گر کرم اے سرور عالم وقت نیکوں پہ ہوگا گر کرم اے سرور عالم کہاں جائے
تیرے دامان رحمت کی کھلے حشر میں وسعت وہ آ کر چھپے گا جو حشر سے تسلی رکھ نہ گھبرا حشر سے تیرا حامی وہاں پر آمینہ کا لالا حشر سے تیرا حامی وہاں پر آمینہ کا لالا ہوگا نہ گھبرا موت سے عطار برزخ میں مدینے کی طرف پھر کب روانہ قافلہ ہوگا مجھے اذن مدینہ کب میرے آقا عطا ہوگا. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین.